بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ اس وقت ہم لوگ دربار علیہ ڈوڈا شریف پر موجود ہیں اجتماعی اعتکاف کے موقع پر. جو لوگ سحری و افطاری میں برتن استعمال کرتے ہیں ان برتنوں کو دھونے کے لیے یہ ہمارے ٹھمکا گاؤں کے ساتھی سال ہا سال سے اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں, جو کہ فی سبیل اللہ اپنے پیر و مرشد کی لگائی ہوئی ڈیوٹی کو سر انجام دیتے ہیں. آئیے ہم لوگ ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کیا محسوس کر رہے ہیں. بھائی اکبر صاحب آپ بتائیں. اسی سرکار کوئی بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں اسی اتھے یہ جڑے برتنا دینے تے سانو ہر سال جڑے نے نویں بندے لے ہمنے پہنے نے جڑا بندہ ایک سال اتھے ڈیوٹی کر دیا ان دا کوئی نہ کوئی رکھدار بن جائے ماشاءاللہ ہیں جی او کوئی نوکری ٹر جائے کوئی باہر ٹر جائے سانو ہر سال جڑے نویں بچے لے ہمنے پہنے نے اور جڑے ساڑے صدر صاحب نے بہت اچھے بندے نے وہ برداشت دا بہت مادہ انہوں نے اسی کنی باری زیادتی دی گل کر سڑی ہے تو وہ جڑے نے وہ برداشت کرتے ہیں تو ٹیسٹ بہت اچھا جا رہے ہیں تو بہت محنت کر رہے ہیں. بھائی اکبر صاحب جیسا کہ فرما رہے ہیں ان کا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو بندہ ادھر ایک سال ڈیوٹی کر کے جاتا ہے اللہ پاک کی ذات اسے بزرگوں کی عطا کے صدقے کوئی نہ کوئی اچھا روزگار دے دیتی ہے, جو کہ اگلے سال انہیں ہر دفعہ نئے سے نئے بچوں کو لے کے آنا پڑتا ہے. یہ بزرگوں کی ایک زندہ کرامت کو آپ لوگوں کے ہاں بیان کر رہے تھے. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جیسا کہ یہ ساتھی اپنے پیر و مرشد کی لگائی ہوئی ڈیوٹی کو سر انجام دے رہے ہیں, دعا ہے کہ اللہ کریم بزرگوں کا اس آستانے کو تا دم آخر قیامت تک جاری ساری رکھے اور ان ساتھیوں کا یہ ذوق سے کام کرنا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. جزاکم اللہ احسن الجزا.